अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कुदरत के अपने अपने फ़ैसले हैं। आज दुनिया की वाहिद सुपर पावर अमेरिका के कैपिटल वाशिंगटन डीसी में अमली तौर पर कर्फ्यू लगा हुआ है और मौजूदा प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के हामी वहाँ की पार्लियामेंट के अंदर मुसल्लह होकर घुस चुके हैं। बहुत सारे लोग अंदर घुस चुके हैं, बहुत सारे लोग राहदारियों में फिर रहे हैं और इर्द गिर्द की इमारतों पे वो काबिज हो चुके हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस और जो नेशनल गार्ड उनसे के अहलकार उनको हटाने में और उनको गिरफ़्तार करने में मसरूफ़ हैं। और अब तक की इतलात के मुताबिक 4 अमरीकी शहरी मारे जा चुके हैं। 6 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मुल्क भर के हामियों को वाशिंगटन डीसी में बसों के ज़रिए आने का कहा था। बहुत सारे लोग वहाँ जमा हुए जिनसे डोनाल्ड ट्रंप ने खिताब किया और ये कहा कि हमारे इलेक्शन चोरी हुए हैं, धांधली हुई है, हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है और हम इनके इलेक्शन के नतायज को तस्लीम नहीं करते। और डोनाल्ड ट्रंप के उकसाने पर लोगों ने ये अमल अख्तियार किया है कि वो पार्लियामेंट पर चढ़ दौड़े हैं और जिसका नतीजा यही हुआ है जो मैंने आपकी खिदमत में अभी अर्ज़ किया है कि पार्लियामेंट के अंदर लोग घुस चुके हैं मुसल्लह होकर और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ उनको बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और जो कांग्रेसमैन हैं, जो ऐवान नुमाइंदगान के जो नुमाइंदे हैं उनके मुंतखब, वो उनको रेस्क्यू करने के लिए, उनको बाहर निकालने के लिए, उनको सेफ़ एंड सिक्योर एग्ज़िट देने के लिए अब अमेरिकी जो मशीनरी है इंतज़ामिया वो कोशिश कर रही है। लेकिन ये सिलसिला थमने वाला नहीं है क्योंकि अमेरिकी कानून के मुताबिक जो 19 नवंबर को इलेक्शन हुए थे और जिसमें डोनाल्ड ट्रंप हार गए थे और जो बाइडन वो जीत गए थे, इन नतायज को डोनाल्ड ट्रंप ने शुरू से ही तस्लीम नहीं किया और उनकी बहुत सारी ऐसी जो कन्वर्सेशन है, जो कुछ गुफ्तगू है, जो उन्होंने कुछ लोगों को फ़ोन किए हैं, वो भी मंजर आम पर आ चुकी है, जो जिसकी कानूनी हैसियत पर सवाल उठाए जा रहे हैं और जिसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप जेल भी जा सकते हैं। अमेरिका की कई सालों पर मुहित जो जमहूरियत की तारीख है उसमें ये सब कुछ अनहोना नज़र आ रहा है, बड़ा गैर मुतवक्के है और आज तक ऐसा नहीं हुआ। यही वजह है कि अमेरिका कई सौ साल से दुनिया का जमहूरियत का एक चैम्पियन बना हुआ फिरता था, बड़ा अलमबरदार था। अमेरिकी अपनी इस जमहूरियत पर बड़ा नाज और फ़ख्र किए करते थे और दुनिया को ये सबक सिखाते थे, हर वक्त जमहूरियत, जमहूरी इदारे, जमहूरी अक़दार, इंसानी हकूक़, ये आज़बर ये इन्होंने की होती थी। और यही ड्रामे जो आज अमेरिका में रचाए जा रहे हैं ये हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक में रचाए जाते थे और फिर हमें उकसाया जाता था, हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ़ को आपस में लड़ाया जाता था और इसी बहाने फिर अमेरिका जैसे ममालिक को हमारे ममालिक तरक्की पजीर ममालिक के अंदर मुदाखलत और हमारी पॉलिसियों पर असरअंदाज होने के मौके मिलते थे। लेकिन आज देखें, उसी अमेरिका का हशर देखें, क्योंकि वहाँ हर शहरी को असला रखने की इजाज़त है, इसलिए मुसल्लह लोग अब अमली तौर पर अमेरिकी कैपिटल पर काबिज़ हैं और इस वक्त घमसान की सी सूरत हाल है। अब वहाँ कर्फ्यू नाफिज है, वहाँ के मेयर ने कर्फ्यू नाफिज कर रखा है। अब एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप हैं जो वाइट हाउस पर अभी तक काबिज़ हैं क्योंकि 19 जनवरी तक उन्हें वहाँ रहने का आइनी और कानूनी हक हासिल है और वो अपने हिमैतियों के साथ वहाँ मौजूद हैं और वो बाहर जाने के लिए तैयार नहीं हैं। जबकि जो जीतने वाले वहाँ से प्रेसिडेंशियल के उम्मीदवार हैं, जो अब जीत चुके हैं वहाँ से अमली तौर पर वो प्रेसिडेंट बनने की अहलियत रखते हैं, वो हैं जो बाइडन। उनके हिमैती अब बिल्कुल तैयार बैठे हैं और उन्हें ये आइन और कानून हक देता है अमेरिका के वो 20 जनवरी को
وائٹ ہاؤس کے اندر داخل ہو جائیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹرمپ باہر نکلنے کے لیے راضی ہوتا ہے یا امریکن فورسز کو انہیں جا کر باہر نکالنا پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر وہ باہر آنے کے لیے راضی نہیں ہوتا اور جو بائیڈن اندر جانے کی کوشش کرتا ہے اپنے حمایتیوں سمیت، تو پھر جو آج یہ خانہ جنگی کی سی صورتحال ہے، یہ اس کو مزید بھی بڑھاوا مل سکتا ہے۔ اور یہ جو واشنگٹن ڈی سی میں جو صورتحال نظر آ رہی ہے اور دنیا بھر کے چینل دکھا رہے ہیں، یہ آہستہ آہستہ آگ اب پورے امریکہ میں پھیلتی جا رہی ہے، اور اس کے اثرات نہ صرف پورے معاشرے پر مرتب ہو رہے ہیں بلکہ وہاں کی معیشت پر بھی ہو رہے ہیں، وہاں کے لوگوں کے آپس کے جو تعلقات ہیں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کے درمیان ان پر بھی مرتب ہو رہے ہیں، اور مختلف اداروں کے درمیان بھی کشیدگی میں اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ 3-4 دن پہلے ہی امریکہ کے 10 ڈیفنس سیکرٹریوں نے، ایکس ڈیفنس سیکرٹریوں نے باقاعدہ طور پر ایک خط لکھ کر وہاں کے میڈیا میں یہ شائع کرایا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو بسوں کے ذریعے پورے ملک سے اپنے حمایتیوں کو واشنگٹن ڈی سی میں بلا رہے ہیں، اس کے نتیجے میں بہت خطرناک صورتحال جنم لے سکتی ہے اور ملک میں خانہ جنگی پیدا ہو سکتی ہے۔ اور ان کے خدشات درست ثابت ہو رہے ہیں کہ 6 جنوری سے، آج پاکستان میں 7 جنوری ہے، امریکہ میں صورتحال انتہائی تشویشناک اور خطرناک حد تک خراب ہو چکی ہے، اور پوری دنیا جس کے فیصلے امریکہ بیٹھ کر اسی ایوان نمائندگان میں یا اسی جو امریکہ کی جو پارلیمنٹ ہے یا جو جسے کیپیٹول کہتے ہیں، اس کے اندر بیٹھ کے جو دنیا کے فیصلے ہوتے تھے، آج وہیں پر جو اس کے نمائندے ہیں الیکٹڈ، وہ اپنی جان بچاتے پھر رہے ہیں، اور مسلح لوگوں نے وہاں کے ڈائس پہ حملہ کر لیا ہے، کرسیوں کو توڑ پھوڑ کی ہے، اور وہ دن دناتے پھر رہے ہیں اور امریکی قانون کا منہ چڑھا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ بھی تجزیہ کر رہے ہیں کہ ساری سازش کے پیچھے، اس سارے ڈرامے کے پیچھے جو یہودی جو ذہن ہے وہ کار فرما ہے، کیونکہ صہیونی کی یہ ہمیشہ کوشش رہی ہے، بلکہ ان کی پلاننگ ہے کہ امریکہ رغبہ زوال ہو تاکہ اسرائیل کو جو ہے سپر پاور بنایا جا سکے۔ اور اسی وجہ سے اسرائیل اور چین کے درمیان بھی ہمیں کشیدگی نظر آ رہی ہے، کیونکہ چین مستقبل کا ایک نیا سپر پاور بننے جا رہا ہے، اور اسی حوالے سے اسرائیل کے بھی اپنے انٹینشن اور ارادے اور پلاننگ ہے۔ بہرحال جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ امریکہ کے لیے ایک مکافات عمل سے کی حیثیت رکھتا ہے کہ وہ دنیا بھر کے ترقی پذیر ممالک اور غریب ممالک کو جمہوریت کے نام پر جس طرح ان کے معاملات میں ٹانگیں اڑایا کرتا تھا، کبھی عرب سپرنگ کے نام پر خلیج میں، کبھی ہمارے جنوبی ایشیا میں، پاکستان میں یا باقی دیگر ممالک میں جمہوریت کے نام پر مداخلت، اور پھر دنیا بھر کے ممالک کے حوالے سے سالانہ بنیادوں پر انسانی حقوق کی پامالی کے حوالے سے رپورٹیں جاری کرنا، یا پینٹاگان جو ہے اس کا جو وزارت دفاع یا اس کی CIA کبھی افغانستان میں، کبھی وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کے بہانے عراق میں، یا اسی طرح لیبیا میں یا سیریا میں، تو الغرض جس طرح انہوں نے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے دنیا بھر کو عدم استحکام سے دوچار کی ہے، جمہوریت کے نام پر، انسانی حقوق کے نام پر، جمہوری اداروں اور جمہوری اقدار کے نام پر، آج خود ایک بہت بڑا سوالیہ نشان امریکہ کی جمہوریت، جمہوری اداروں اور جمہوری اقدار کے سامنے ایک سوالیہ نشان بن کر سامنے آ کھڑا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکی نظام حکومت، اس کی قیادت اور اس کی عوام اس سوال کا کس طرح جواب دیتے ہیں۔ دنیا بڑی دلچسپی کے ساتھ دیکھ رہی ہے کہ امریکہ اس صورتحال سے کس طرح نمٹتا ہے۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں فوراً پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے،
اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔